ڈرگ روڈ ریلوے اسٹیشن شارع فیصل کے گنجان آباد علاقے ڈرگ کالونی پر موجود ہے۔ یہ اسٹیشن اپ کنٹری جانے والی چند ٹرینوں اور تمام ڈاؤن کنٹری ایکسپریس ٹرینوں کا اسٹاپ ہے۔ اسٹیشن میں بکنگ آفس، ٹرین شیڈ، ٹک شاپس، ایڈوانس ریزرویشن آفس اور پارکنگ کی سہولت موجود ہے۔ السلام علیکم، میرا نام اشار ہے اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اس وقت میرا چینل میں پاکستان۔ امید ہے آپ لوگ جہاں بھی ہوں گے خیریت سے ہوں گے۔ ट्रेन जाने के बाद स्टेशन सूना सूना सा हो गया है।
सॉन्ग 6302।